वेलकम बैक एंड अस्सलाम वालेकुम। हम पहुँचे हैं जी रूल 26 पे। कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ रूल्स 1927 का ये है। और जो 26वां रूल है इट इज़ अबाउट रिस्ट्रिक्शंस ऑन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फंड्स बाय वे ऑफ बोनस, डिविडेंड और अदरवाइज। आई थिंक दोस्तों इनमें से तमाम लफ्ज़ों को मैंने डिफ़ाइन किया हुआ है। डिविडेंड कहते हैं मुनाफा जो होता है उसकी तकसीम को, बोनस का आपको पता है, डिस्ट्रीब्यूशन तकसीम को कहते हैं। मतलब इस रूल का मतलब है कि पाबंदी तकसीम की, फंड्स जो है उनकी उसकी तकसीम की बोनस की मद में या बोनस के ज़रिए से, मुनाफा की तकसीम के ज़रिए से या किसी भी और तरीक़े से। ठीक है। अकॉर्डिंग टू द रूल दिस 26th रूल, रजिस्ट्रार की मंजूरी के बगैर किसी भी साल में रजिस्टर्ड सोसाइटी के फ़ंड का कोई हिस्सा बोनस, डिविडेंड या दीगर तरीके से अरकान में तकसीम नहीं किया जाएगा एट एनी कॉस्ट, जब तक कि सोसाइटी के तमाम अखराजात सालाना मुनाफा और नुकसान अकाउंट में दर्ज ना किए जाएं। और इसमें यह भी बताया गया है कि साल के किसी भी हिस्से के दौरान जो बैड डेट्स होते हैं यानी बुरे कर्ज़े, उसकी वजह से होने वाला नुकसान रजिस्ट्रार की मंजूरी से रिज़र्व फंड से मिनहा किया जाएगा। यानी रिज़र्व फंड जो होता है ना सोसाइटी का, उससे निकाला दिया जाएगा, उससे मिनहा किया जाएगा, ले लिया जाएगा। 26A इज़ अबाउट कोऑपरेटिव कॉन्फ्रेंस एंड कॉन्ट्रीब्यूशंस टू एक्सपेंसेस देयर ऑफ बाय सोसाइटीज़। यानी कोई भी सोसाइटी किसी कोऑपरेटिव कॉन्फ्रेंस के अखराजात में हिस्सा नहीं डाल सकती। कोऑपरेटिव कॉन्फ्रेंस के अखराजात में हिस्सा नहीं डाल सकती। कब तक? जब तक कि ये कॉन्फ्रेंस किसी ऐसी सोसाइटी के ज़ेरे एहतमाम ना हो जाए जो अपने बायलॉज के तहत कॉन्फ्रेंस करने की इजाज़त रखती हो। मतलब अगर तो उसके बायलॉज में कॉन्फ्रेंस करने की इजाज़त है तो ठीक है, अदरवाइज़ कोई भी सोसाइटी कोऑपरेटिव कॉन्फ्रेंस के अखराजात में हिस्सा नहीं डाल सकती। ठीक है। फिर वो मज़ीद इसके अंदर बताया गया है कि कॉन्फ्रेंस करने वाली सोसाइटी अपने आमदनी व अखराजात के अलग अकाउंट्स रखेगी जो रजिस्ट्रार या इसके इख्तियार करदा शख्स के ज़रिए ऑडिट के लिए खुले होंगे, दस्तियाब रहेंगे किसी भी वक्त। यानी इस सेक्शन के अंदर 26A के अंदर बताया गया है कॉन्फ्रेंस के जो अखराजात होंगे, जो मीटिंग के अखराजात होंगे, जो डिसाइडेड मीटिंग बाय लॉज के अंदर बताई गई होगी, डिफ़ाइन की हुई, उसके जो अखराजात होंगे उसमें हिस्सा डालने के लिए सिर्फ कानूनी तौर पर मजाज सोसाइटी ही जिम्मेदार होगी और तमाम हिसाब ऑडिट के लिए दस्तियाब रहेंगे जो भी कॉन्फ्रेंस में लगे। और सेक्शन 27 इज़ अबाउट इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड से मुतल्लिक है ये। यानी रजिस्ट्रार की पेशगी मंजूरी के साथ कोई भी सोसाइटी अपने फंड्स या इनका हिस्सा दर्ज झेल में सरमायाकारी कर सकती है। मतलब इन जगहों पे सोसाइटी अपने फंड्स या इनका कोई हिस्सा यहाँ पे सरमायाकारी कहाँ से पे पाकिस्तान स्टेट बैंक के हसस यानी शेयर में जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ऑर्डर 1948 के तहत कायम किया गया है, वहाँ पे ज़मीन या इमारत की ख़रीद या किराया लेने के लिए भी अपना जो है वो फंड्स का हिस्सा वहाँ पे शेयर के तौर पे इस्तेमाल कर सकती है। इमारतों की तामीर में बशर्ते कि ऐसी ज़मीन की ख़रीद या इमारतों की तामीर सोसाइटी के कारोबार के लिए फ़ायदा मंद हो। रूल और सेक्शन 28 इज़ अबाउट रिज़र्व फंड। अकॉर्डिंग टू दिस रूल किसी भी रजिस्टर्ड सोसाइटी का रिजर्व फंड सोसाइटी के कारोबार में इस्तेमाल किया जा सकता है। यह सेक्शन 37 के क्लॉज A, B, C, D में मज़कूरा तरीक़े से सरमायाकारी या जमा किया जा सकता है। कौन कौन से तरीके हैं? रजिस्ट्रार तहरीरी वजूहात के साथ अमूमी या ख़ास हुक्म के ज़रिए हिदायत दे सकता है कि फ़ंड को मखसूस तरीके से इस्तेमाल किया जाए। कोऑपरेटिव हाउसिंग की बुनियाद पर बनाई गई सोसाइटी में रिज़र्व फंड सोसाइटी की इमारतों की देखभाल, मरम्मत और तजदीद पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। रूल 28A इज़ अबाउट बिल्डिंग फंड। रजिस्टर्ड सोसाइटी की तरफ से इमारतें तामीर करने के लिए बनाया गया फ़ंड बिल्डिंग फ़ंड कहलाएगा। ये भी अहम है, इसको दोबारा देख लीजिएगा। जब ये फ़ंड इमारत की तामीर के लिए इस्तेमाल ना हो रहा हो तो इसे सोसाइटी के कारोबार में इस्तेमाल किया जा सकता है। रिज़र्व फंड के तरीक़े और शराइत के मुताबिक सरमायाकारी या जमा किया जा सकता है। इसे अगर इसकी सादा वजाहत की जाए तो बिल्डिंग फंड इमारतों की तामीर या सोसाइटी के कारोबार और सरमायाकारी के लिए इस्तेमाल हो सकता है। सेक्शन 29 इज़ अबाउट लेवी ऑफ ऑडिट फ़ीस। लेवी कहते हैं, लेवी के अलग अलग मानी होते हैं। जब भी फाइनेंस में इसका मतलब लिया जाएगा तो इससे मुराद होगा टैक्स या महसूल वगैरह आयद करना, लेवी लगाना, टैक्स लगाना। ठीक है। और अलग जगहों पे इसके अलग अलग मतलब होते हैं। दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ कि इसी चैनल अलकरम स्कूल ऑफ थॉट्स की प्लेलिस्ट के अंदर मैंने GRE ग्रेजुएट रिकॉर्ड एग्जामिनेशन वोकैबुलरी की पूरी प्लेलिस्ट बनाई हुई है
کتنے لفظ ہیں گریجویٹ ریکارڈ ایگزامینیشن کے؟ 3500 الفاظ ہیں، ٹھیک ہے، ان کو میں نے کور کرایا ہوا ہے. پاکستان کے اندر ابھی تک کسی نے بھی کور نہیں کرایا ہوا، تو میں نے ود دا ایگزامپلز ود دا یوزیج میں نے ان کو کور کرایا ہوا ہے. آپ الکرم اسکول آف تھاٹس یوٹیوب چینل کی پلے لسٹوں میں جائیں گے تو آپ کو ووکیبلری، جی آر ای ووکیبلری کے نام پہ وہ پلے لسٹ ملے گی. سی ایس ایس، پی ایم ایس، پی پی ایس سی، ان تمام ایگزام میں جی آر ای ووکیبلری سے ہی ووکیبلری آتی ہے. اف یو ڈونٹ نو اباؤٹ اٹ یو شوڈ بی اویئر فرام اٹ. خیر، لیوی آف آڈٹ فیس کے بارے میں یہ سیکشن ہے، یہ رول ہے. اس کے اندر بتایا گیا رجسٹرار صوبائی حکومت کی پیشگی منظوری کے ساتھ تمام سوسائٹیوں پر آڈٹ فیس عائد کر سکتا ہے، لیکن زرعی کوآپریٹو کریڈٹ سوسائٹی کی صورت میں آڈٹ فیس ورکنگ کیپٹل کا 5/8 یعنی 8 میں سے 5% سے زیادہ نہیں ہوگی، جیسا کہ پچھلے کوآپریٹو سال کے اختتام پر تھا. رجسٹرار اس آڈٹ فیس سے سوسائٹیوں کے اکاؤنٹس کا آڈٹ کرنے کے لیے عملہ برقرار رکھے گا اور یہ آڈٹ فیس سیکشن 65 کے تحت وصول کی جا سکتی ہے. دوستو سیکشن 30 ان رولز کا ڈیلیٹ ہو چکا ہے. سیکشن 31 از اباؤٹ آڈٹ آف اکاؤنٹس آف کنزیومر سوسائٹیز. جو کنزیومر سوسائٹیز ہیں ان کے اکاؤنٹس کے آڈٹ کس طرح سے ہوں گے ہم اس میں پڑھیں گے. ایسی کنزیومر سوسائٹیز جن کا ورکنگ کیپٹل 50,000 روپے سے زیادہ ہو اپنی مرضی سے سالانہ آڈٹ خود کروا سکتی ہیں. جو سوسائٹیز اپنا آڈٹ کروا رہی ہیں انہیں ہر سال 1 مئی سے پہلے رجسٹرار کو رپورٹ دینا ہوگی اکارڈنگ ٹو سیکشن اور رول 31 آف کوآپریٹو سوسائٹیز رول 1900. اور اگر کسی سوسائٹی سے یہ رپورٹ وقت پر موصول نہ ہو تو رجسٹرار اسی سوسائٹی کا لازمی آڈٹ سرکاری آڈیٹر کے ذریعے کرائے گا. سرکاری آڈٹ کی صورت میں آڈٹ کے پورے دورانیے کے لیے سوسائٹی سے 10 روپے فی دن وصول کیے جائیں گے اور یہ حکومت کے خزانے میں جمع ہوں گے اگر سرکاری آڈیٹر ہوگا تو آڈٹ کرنے والا. اگر سیکشن 43 کے تحت انکوائری یا سیکشن 44 کے تحت انسپیکشن کے بعد رجسٹرار کو لگے کہ سوسائٹی کا خود کیا گیا آڈٹ ناقص ہے تو وہ سرکاری آڈیٹر سے نیا آڈٹ کروا سکتا ہے اور آڈٹ کے اخراجات سوسائٹی سے وصول کر سکتا ہے. رول 32 ہے اس کا آربیٹریشن یعنی فیصلہ کرنے سے متعلق ہے. جب کسی تنازع کو سیکشن 54 کے تحت، دوستو یہاں پہ جہاں پہ سیکشن آ رہا ہے یہ کوآپریٹو سوسائٹیز ایکٹ 1925 والے سیکشن ہے، ٹھیک ہے. جب کسی تنازع کو سیکشن 54 کے تحت رجسٹرار کے پاس بھیجا جائے تو رجسٹرار یا اس کا نامزد شدہ شخص تمام فریقین کو نوٹس جاری کرے گا اور اگر کسی فریق کو نوٹس موصول ہونے کے 15 دن کے اندر یہ تنازع ثالثی کے ذریعے حل کرنا ہو تو وہ بتائے، ورنہ رجسٹرار خود فیصلہ کرے گا اس کا. اگر کوئی فریق چاہے کہ معاملہ ثالثی کی بجائے کے لیے بھیجا جائے تو رجسٹرار ہر فریق کو 15 دن کے اندر اپنا ثالث نامزد کرنے کے لیے کہے گا اور نامزد شدہ ثالث اپنی رضامندی کے بارے میں تحریری بیان بھی دے گا. اگر ہر فریق کی طرف سے ایک سے زیادہ لوگ ہوں تو ہر طرف کا اصل فریق ثالث نامزد کرے گا، اصل فریق نامزد کرے گا اور اس صورت میں رجسٹرار اصل فریق کا تعین کرے گا اور اس کا فیصلہ حتمی ہوگا. رجسٹرار کا فیصلہ اصل فریق کے بارے میں حتمی ہوگا. اگر کوئی فریق مقررہ مدت میں ثالث نامزد نہیں کرے تو رجسٹرار اس فریق کی طرف سے ثالث نامزد کر سکتا ہے. رجسٹرار یا اس کا نامزد شدہ شخص 3 رکنی ثالث کمیٹی کا صدر ہوگا اور وہ سماعت کی تاریخ اور جگہ مقرر کرے گا اور کیس کے فیصلے کے لیے ضروری مراسلت کرے گا. مراسلت کہتے ہیں خط و کتابت کرنا یعنی لوگوں کو بلانا وغیرہ، وہ کرے گا. اور اگر کسی تنازع کو رجسٹرار کے نامزد شدہ شخص یہ تینوں ثالثوں کے پاس بھیجا جائے اور 2 ماہ یا رجسٹرار کی دی گئی مزید مدت کے اندر فیصلہ نہ ہو تو رجسٹرار خود فیصلہ کرے گا یا دوبارہ نامزد شدہ شخص کے پاس اسے بھیجا جا سکتا ہے. اس مسئلے کو سادہ الفاظ میں سیکشن میں یہ بتایا گیا رجسٹرار تنازعات میں ثالثی کا انتظام کرتا ہے، فریقین اپنے ثالث نامزد کر سکتے ہیں اور رجسٹرار مکمل کنٹرول اور آخری فیصلے کا حق رکھتا ہے. 32A ہے اباؤٹ انٹرلوکیٹری آرڈرز یعنی عبوری یعنی عارضی احکامات سے متعلق ہے. یہ اس سیکشن کے 32A رول کے تحت یا سیکشن کے تحت رجسٹرار یا اس کا نامزد شدہ شخص یا ثالث کسی تنازع کے فیصلے تک جو سیکشن 54 کے تحت بھیجا گیا ہو انصاف کے مقاصد کو ناکام ہونے سے بچانے کے لیے مناسب اور موزوں عبوری حکم جاری کر سکتا ہے، عارضی حکم جاری کر سکتا ہے. رول 33 is about registrar may appoint any person to be his nominee for any
اسپیسیفائڈ ایریا، یعنی جو رول 33 ہے اس نے رجسٹرار کو مزید پاور تفویض کر رہی ہے کہ رجسٹرار کسی مخصوص علاقے کے لیے اپنا کوئی نمائندہ بھی منتخب کر سکتا ہے۔ رجسٹرار صوبائی گزٹ میں شائع ہونے والے خصوصی حکم کے ذریعے صوبائی گزٹ میں وہ یہ کام کرے گا، کسی بھی شخص کو مخصوص علاقے میں پیدا ہونے والے تنازعات کے لیے اپنا نامزد شدہ شخص مقرر کر سکتا ہے۔ جیسا کہ حکم میں بتایا گیا ہو، یہ مدت عام طور پر 1 سال سے زیادہ نہیں ہوگی۔ یہ ہے جی پچھلے سالوں میں سے ایک آیا ہوا MCQs آپ کا، ٹھیک ہے۔ لیکن خصوصی حکم کے ذریعے ہر بار 1 سال تک بڑھائی جا سکتی ہے۔ کتنی دیر تک؟ 1 سال تک وہ کر سکتا ہے۔ کب کہاں کرے گا؟ صوبائی گزٹ میں شائع کرے گا، اور اس کو بڑھایا بھی جا سکتا ہے۔ سیکشن 34 کے اندر بتایا گیا پیمنٹ آف ایکسپنسز آف آربیٹریشن، یعنی بھائی ثالثی ہو رہی ہے، اس کے اخراجات کی ادائیگی کے بارے میں بتایا گیا۔ یہ رول 34 یا سیکشن 34 آف دس کوآپریٹو سوسائٹیز رول 1927 کے اندر رجسٹرار یا اس کا نامزد شدہ شخص اور یا ثالث تنازع کے حل کے اخراجات سوسائٹی کے فنڈز یا کسی فریق یا فریقین سے وصول کرنے کا حکم دے سکتا ہے، ٹھیک ہے، جیسا کہ رجسٹرار نے مقرر کیا ہو۔ رجسٹرار اپنے نامزد شخص کی فیس بھی ان اخراجات سے مقرر کر سکتا ہے۔ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ 34A جو سیکشن ہے، اٹ از اباؤٹ بیفور ریفرنگ اے ڈسپیوٹ فار اے ڈیسیژن انڈر سیکشن 54، یعنی سیکشن 54 کے تحت تنازع بھیجنے سے پہلے کیا کیا اقدام ہوں گے یہ بتایا گیا ہے۔ سیکشن 54 کے تحت تنازع کو فیصلے کے لیے بھیجنے سے پہلے رجسٹرار مدعی سے آربیٹریشن کے متوقع اخراجات جمع کرانے کا تقاضا بھی کر سکتا ہے۔ مدعی جس کے ساتھ ظلم ہوا، مسئلہ ہوا ہے، اس کو رجسٹرار کہہ سکتا ہے بھائی آپ کا فیصلہ آربیٹریشن والے مسئلے میں جانے لگا ہے، now you are supposed to pay the expenses of this all spat۔ یعنی تنازع بھیجنے سے پہلے رجسٹرار مدعی سے آربیٹریشن کے ممکنہ اخراجات کی ضمانت مانگ سکتا ہے، اخراجات یا ان کی ضمانت مانگ سکتا ہے۔